بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین انسداد کرونا وائرس اقدامات کے سلسلے میں فیصلہ باد ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور واسا نے جراثیم کش پانی سے شہری سڑکوں کی دھلائی مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے ہمارے ڈویژنل بیورو چیف میاں اعجاز اسلم کے مطابق وزیر پبلک پراسیکیوشن پنجاب فوکل پرسن برائے انسداد کرونا وائرس چوری ظہیر الدین نے چوک گھنٹہ گھر میں سڑکوں کی دھلائی مہم کا باقاعدہ افتتاح کیا اس موقع پر ایم پی اے فردوس رائے ڈائریکٹر جنرل ایف ڈی اے سہیل خواجہ ایم ڈی واسا فقیر محمد چودھری اور دیگر سول سوسائٹی کے افراد بھی موجود تھے اس موقع پر وزیر پبلک پراسیکیوشن پنجاب چوری ظہیر الدین کا کہنا تھا کہ حکومت کرونا وائرس کی روک تھام کے لیے پرعزم انداز میں تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے شہری احتیاطی اور حفاظتی تدابیر پر ذمہ داری سے عمل کریں بھرپور انسدادی اقدامات سے کرونا وائرس کے مسئلے پر قابو پا لیا جائے گا جبکہ ایم پی اے فردوس رائے کا کہنا تھا کہ پوری قوم متحد ہو کر کرونا وائرس کے چیلنج کا مقابلہ کر رہی ہے جبکہ اس موقع پر ڈی جی ایف ڈی اے سہیل خواجہ نے کہا کہ ایف ڈی اے اور واسا کرونا وائرس کے خلاف سرگرم عمل ہیں جراثیم کش پانی سے سڑکوں کو دھو کر انسداد کرونا وائرس اقدامات کو آگے بڑھایا جا رہا ہے جبکہ ایم ڈی واسا فقیر محمد چوری کا کہنا تھا کہ کلورین اور سوڈیم ہائپو کلورائڈ ملے پانی سے سڑکوں کی دھلائی میں پریشر گاڑیاں سپرے مشینیں بھاری مقدار میں ادویات اور افرادی قوت کو بھی استعمال کیا جا رہا ہے